अस्सलामु अलैकुम, वी आर बैक इन अदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग जो है इस्लामिक व्लॉग है। इतना मज़ेदार का व्लॉग होगा आज का, इतना मज़ेदार व्लॉग होगा ना जिसकी कोई हद ही नहीं है। हम एक लाइब्रेरी जाएंगे, पेशावर की एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है। वहाँ बहुत मुख्तलिफ़ चीज़ें पढ़ी हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के बारे में, या उनकी चीज़ें, या उनके बहुत कुछ, सब कुछ पढ़ा हुआ है। और बहुत कुछ यार, बहुत कुछ नहीं बता सकते, लेकिन बहुत कुछ पढ़ा। बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, उसमें करोड़ों रुपए की किताब बुक्स पढ़ी हुई हैं, करोड़ों रुपए की बुक्स, इस्लामिक बुक्स पढ़ी हैं। और विशाल की सबसे बड़ी लाइब्रेरी भी है। तो हम इंशाल्लाह जाएंगे लाइब्रेरी, और फिर मैं लाइब्रेरी में आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या नहीं है। और हमारा उस्ताद मुहतरम वो भी हमारे साथ होगा। और मैं उस्ताद मुहतरम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उसने हमें इतना टाइम दिया और हमें अपने साथ लेके गए। इस मजलिस में हमारी शिरकत की उन लोगों ने। तो यार हम इंजॉय भी करते हैं, हर चीज़ करते हैं, घूमती भी हैं, सब कुछ। लेकिन हम इन चीज़ों में बहुत स्लो हैं और बहुत डीटो हैं। तो इन चीज़ों में हमें आगे होना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ें जो हमारे आगे जाने का ज़रिया बनती हैं, और कोई नहीं। हम दुनियाई हर काम करते हैं, हर चीज़ के लिए टाइम निकाल सकते हैं, लेकिन इस चीज़ के लिए हम टाइम नहीं निकाल सकते। ये हमारी बहुत बड़ी, बस समझो, कम बख्ती है, ये समझ लो। क्योंकि एक इंसान इस्लामी काम के लिए आगे नहीं बढ़ सकता, पहलू नहीं कर सकता, और दुनियाई काम के लिए कर रहा है तो क्या फ़ायदा। तो इंशाल्लाह हम जाएंगे उधर, आपको सबको बताएंगे क्या क्या सीन है। यार इतनी मज़ेदार की आज का व्लॉग मैं लिख के ले रहा हूँ कि कमाल का व्लॉग होगा आज का। तो चलिए इंशाल्लाह लाइब्रेरी में मिलते हैं। अल्लाह। A few moments later. तो हम लाइब्रेरी आ गए हैं और हम सब ने नमाज़ भी पढ़ ली है। तो अभी उस्ताद के साथ अंदर जाएंगे, फिर मैं उस्ताद से आप सबको मिलवाऊँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम चूँकि इस लाइब्रेरी में हमारे उस्ताद मोहतरम ने हमें बुलाया और हमें दावत दी कि आप जाएं और ये लाइब्रेरी चेक करें। तो आप हमें इस लाइब्रेरी के बारे में कुछ पॉइंट्स बताएं कि इसमें क्या क्या मोहतरम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चीज़ें पढ़ी हैं। और ये एक लाइब्रेरी है दरबार आलिया मुर्शिदाबाद शरीफ में, कुतुब खाना खैरिया से मशहूर है। और इसमें बहुत ज़्यादा किताबें मौजूद हैं, कदीम भी हैं और जदीद भी हैं। और कदीम में बहुत नायाब नुस्खा जात भी मौजूद हैं जो हमारे पास, जैसे शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है फुतूहात मक्किया वल फ़ुयूज़ात मदनिया। इसी तरह और भी पुराने बुज़ुर्गों की लिखी हुई अपने हाथों की किताबें जो मौजूद हैं यहाँ पे। इसके अलावा बहुत सारे तबरुकात हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मुँह मुबारक यहाँ पे होता है। और सहन काबा का ये संग मरमर का एक टुकड़ा है। ये रियाजुल जन्नह के कालीन का एक हिस्सा है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है यहाँ पे। खाना काबा का गिलाफ मौजूद है। मकाम सफ़ा का पत्थर है। इसी तरह गार हिरा का एक पत्थर है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का पसीना मुबारक भी मौजूद है। ये झाड़ू खाना काबा के अंदर और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर सफाई के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। इसी तरह ये लिबास है। इस लिबास को एक खादिम ख़ास पहन कर रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफाई किया करते थे। तो ये भी एक ख़ास उनका एक लिबास था। इसी तरह मुख्तलिफ़ तबरुकात हैं, जैसे ये मट्टी जो है हुज़ूर अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक की सफाई के जो करीब करीब जहाँ पर पहुँच सकते हैं उसकी सफाई के लिए जब जाते थे ये सफाई करके मट्टी वहाँ से ले आते थे, क्योंकि सफाई की जाती थी तो ये मट्टी वहाँ से बरामद होती थी। तो ये वो बुज़ुर्ग लाए और यहाँ पर उन्होंने रखी। ये आब ज़मज़म के कुएँ का पत्थर है। खाके शिफा मदीना शरीफ ये भी मौजूद है यहाँ पे। इसी तरह मुख्तलिफ़ ममालिक की करेंसी है, पुराने दौर के सिक्के हैं माशाअल्लाह। और ये तबरुकात जो हैं ये बुज़ुर्गान दीन के हैं। हज़रत बाक़ी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार से ये फ़ानूस, एक प्याला है और ये चराग है। इसी तरह हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह, उनके मज़ारात के जो सज्जादा नशीन थे उनकी तरफ से दिए गए ये तहाइफ और ये दस्तारें मौजूद हैं। और हज़रत सैदू बाबा जो सवात के बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं उनका एक असा है। इसी तरह हाजी साहब तुरंगज़ई रहमतुल्लाह अलैह उनका एक असा है। इसी तरह एक दो और बुज़ुर्गों के असा भी मौजूद हैं।
یہ مفتی شام ہیں شیخ احمد کفتار رحمۃ اللہ علیہ، ان کی دستار ہے، اور انہوں نے قبلہ حضرت صاحب کو، پیر عبداللہ جان صاحب کو اجازت خلافت اور دستار دی تھی۔ اور یہ جو دستار ہے یہ حضرت خواجہ وقت حضرت خواجہ نواب الدین رحمۃ اللہ علیہ کی دستار ہے، اور ان کا جبہ اور یہ رومال۔ یہ منہ مبارک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اور اس کے لیے جنہوں نے یہ منہ مبارک دیا تھا انہوں نے یہ ایک شرط رکھی تھی کہ جب 1.25 مرتبہ درود پاک پڑھا جائے تو پھر اس کی زیارت کرائی جائے۔ تو اس لیے جو بھی احباب 1.25 مرتبہ پڑھ کے آتے ہیں، اور خاص طور پر بڑے اجتماعات میں ہم ان کی زیر سایہ جو ہے وہ دعا کرتے ہیں، اور اکثر اس اجتماع کے اندر ہی منہ مبارک لایا جاتا ہے۔ منہ مبارک سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف مبارک کی ایک بال ہے، تو وہ اس میں انہوں نے رکھا ہوتا ہے۔ جو کوئی بھی 1.25 مرتبہ درود پڑھتا ہے تو انہیں اس کا دیدار کرایا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، پورا کا پورا پیس جو ہے یہ غلاف خانہ کعبہ کا ہے۔ ماشاء اللہ۔ زوم کا قرآن پاک کا پہلا سپارہ ہے، اور یہ قرآن پاک کا آخری سپارہ ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ جو پورا قرآن پاک ہے 40 من وزنی قرآن پاک ہے، سبحان اللہ۔ اور ہر سپارے کا وزن جو ہے وہ تقریباً 50 kg ہے، اور اس کے اندر مختلف رسم الخط ہیں۔ پورے قرآن پاک کے اندر 3700 رسم الخط، اور یہ قبلہ حضرت صاحب کی زیر نگرانی کمیٹی بنائی گئی تھی، اور ان کے زیر نگرانی یہ لکھا گیا لاہور میں۔ اور خورشید عالم گوہر ایک رائٹر تھے، انہوں نے یہ قرآن پاک لکھا ہے، اور پورا قرآن پاک جو ہے وہ ہاتھ سے لکھا بھی گیا، اور ڈیزائننگ بھی جتنی کی گئی وہ ہاتھ سے کی گئی ہے۔ اور اس کے جو باقی سپارے ہیں کچھ فیصل مسجد میں ہیں، کچھ بادشاہی مسجد میں ہیں، اسی طرح اور مساجد میں خاص خاص جگہوں پر پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے پیچھے بھی ہر خانے میں تقریباً 2 وہ لگائی ہوئی ہیں ہم نے۔ ان الماریوں میں ساری ڈبل پڑی ہوئی ہیں۔ تو کتابیں ہمارے پاس اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری موجود ہیں، کیونکہ ہمارے جو پیر صاحب تھے ان کو کتابوں سے بڑا شوق تھا، علماء سے بہت محبت رکھتے تھے۔ اس کی تاریخ کیا ہے؟ کب لکھا گیا؟ یہ 1984 میں لکھا گیا۔ میں آپ کو اس کا دکھاتا ہوں تھوڑا سا۔ میاں محمد نواز شریف صاحب اس وقت صوبائی وزیر خزانہ تھے جی، اور اس طرح یہ سارے نام موجود ہیں جو اس وقت موجود تھے۔ اس کا نام عجائب القرآن ہے۔ عجائب القرآن، اس قرآن کا نام جی۔ یہ ساری اس میں ڈیٹیل دی ہوئی ہے، انہوں نے 1984 میں لکھا گیا۔ یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے ان کے بارے میں۔ اچھا، اس میں گوہر صاحب ان کے جی خورشید عالم گوہر صاحب، جی یہ جو ہے اس انداز سے الف لام میم کا یہ ہے، یہ رسم الخط ہے۔ رسم الخط ہے جی، یہ مختلف ہے، یعنی پورا سپارہ اس انداز سے ہے۔ عربی کی بس اولئک ساتھ نیچے انہوں نے ادھر بھی لکھ دیا ہے۔ 10 لکھ لگی اور سوال پوچھنے کا نہیں بنا تقریباً 30 نہ زیادہ دے رسم الخط انداز 10 اس دی باندې مونږ دا اوس یو انداز دی عرب 10 لیکي بل عربي 10 لیکل کی او دام یو انداز دی عربي لیکل سی یہ سلسلہ عقائد کی کتابیں جو ہیں ہمارے اسلامی عقائد تو اس کی تمام یہ 2 الماریاں وہی کتابیں اس میں پڑھی ہیں، اور یہ سیرت و تاریخ، سیرت مینز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حالات زندگی، 1 یہ 2 3 یہ 4 یہ 5 یہ 6 7 8 9 10
11 مطلب 11 الماریاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف سیرت پر لکھی گئی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے اور ان کا یہ فرمانا ہے کہ اتنی ہی کتابیں ہمارے پاس گھر میں بھی پڑی ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہی ہو سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تفسیر یہ بھی ہے. اس کے رائٹر کے بارے میں تھوڑا سا وہ ہے سواتر الہام. ہاں یہ یہ اکبر بادشاہ سے بادشاہ کے بالکل وہ تھوڑا بہک گیا تھا آخر میں بلکہ میں مرتد ہو گیا تھا. جی یہ ابو الفیض فیضی اس نے تفسیر بے نقط لکھی. اس پوری تفسیر کے اندر کوئی نقطہ نہیں ہے. جی یہ اکبر بادشاہ کے ایک وزیر تھے, انہوں نے یہ تفسیر لکھی تھی سواتع الالہام. اور اس پوری قرآن کی تفسیر میں کوئی نقطے والا حرف انہوں نے استعمال نہیں کیا. یہ سلسلہ تفاسیر ہے, مختلف تفسیریں جو قدیم بھی ہیں جدید بھی ہیں, اور تقریباً 460 مختلف زبانوں میں تفاسیر جو ہیں وہ اس لائبریری میں موجود ہیں. حدیث کی کتابیں ہیں جو بہت پرانی بھی, کچھ کتابیں اس میں کوئی شمار تو نہیں ہے لیکن بے شمار ہیں. باقی تفاسیر اس کی شرح ہیں. حدیث کے یہ 3 انہوں نے جو ہے الماریاں بنائی ہوئی ہیں, اس میں تقریباً سینکڑوں کتابیں ہیں حدیث مبارکہ کی. وہ حدیث مبارکہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے, جن کی تعداد علماء بتاتے ہیں کہ 7.5 لاکھ تقریباً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث مبارکہ مروی ہے. وہ تمام کی تمام حدیثوں کی کتابیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں موجود ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں. یہ سلسلہ فتاویٰ ہے جو امت کے بڑے بڑے مفتیان کرام سے جب فتاویٰ پوچھے گئے, سوالات پوچھے گئے اور انہوں نے ان کے جوابات دیے, پھر وہ جوابات انہوں نے اپنے پاس جمع کیے تو ان کے فتاویٰ بنائے. تو یہ پورے 2 یہاں پہ الماری آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سینکڑوں کی تعداد میں یہاں فتاویٰ کی موجود ہے. یہ سلسلہ نظم ہے, یعنی منظوم کلام میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہوئی, اللہ تعالیٰ کی تعریف ہوئی, صحابہ, اسی طرح اہل بیت کرام جن کے بارے میں کوئی نظم لکھی گئی ہے, نعت لکھی گئی ہے, حمد لکھی گئی ہے, تو ان سب کی کتابیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں سے لے کر تقریباً 20 کتابیں ملتی ہیں. یہ شاہ شمس تبریز یہ مولانا روم کے پیر و مرشد تھے, اور مولانا روم کا یہ مثنوی مولانا روم جسے ہمارے اردو میں علامہ محمد اقبال کو ایک درجہ حاصل ہے, اسی طرح مولانا روم کو بھی ایک تصوف میں درجہ حاصل ہے. ایک بہت بڑے عالم تھے, اور علامہ اقبال فرماتے ہیں اپنی شاعری میں گاہے بگاہے کہ میں جو انسپائر ہوا ہوں یا میں نے جس کو مرشد مانا ہے, اپنا پیر مانا ہے, وہ مولانا رومی ہے. تو یہ ان کی کتاب ہے مثنوی مولانا روم. ہم لوگ اینڈ کر رہے ہیں. ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا, اور جس نے چینل سبسکرائب نہیں کیا جلد سے جا کے چینل سبسکرائب کرو. بہت مزے کی ویڈیو ہے, بہت مزے کی ویڈیو دیکھنا, ٹھیک ہے. اللہ حافظ, ملتے ہیں اگلے بلاگ میں.